حشر میں پوچھیں گے مجھ سے کس کا پیرو تھا جو قدسی، حشر میں پوچھیں گے مجھ سے کس کا پیرو تھا، کہوں گا کر کے سے اونچا امام احمد رضا خان کا، بجے گا حشر تک ڈنکا امام احمد رضا خان کا، بجے گا حشر تک ڈنکا امام احمد رضا خان کا۔